मुफस्सिर कुरान अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए हमारा YouTube चैनल अल्लामा तैयब नक्शबंदी जरूर सब्सक्राइब करें और बर वक्त वीडियो अपडेट के लिए ना किनको पता नहीं, इनको पता था, इनको परवाह नहीं था। और फिर जब इन्होंने आवाज बुलंद किया तो उसका क्या है, उसका नतीजा क्या, हफ्ते अमाल है। हफ्ते अमाल से क्या मुराद, इनके अमाल सब जो नमाजें पढ़ी हैं, हिजरत किया, जिहाद किया, आपने कहा ज़कात दिया, गुलाम आज़ाद किया, वो सब ऐसी कहानी है। अगर किया भी है तो सबके सब हफ्ते हो गए, बेअजर हो गए। जब किसी की नमाज ही नहीं है, जिसका कलिमा ही नहीं है, तो क्या हो गया, सीधा जहन्नमी बन गया भाई, खत्म। जब हमारे हफ्ते हो गए, जहन्नमी, खत्म बात। और अल्लाह ने ये आया उन्हीं के लिए नाजिल किया भाई, अबू बकर उमर ने जब ये हरकत किया तो उनके अमल क्यों हफ्ते ना हो, जब उन्होंने ये अमल अंजाम दिए। देखें, अगर मैं कह दूं कि कोई शख्स ज़िना करता है उसको 80 कोड़े लगने चाहिए, अगर एक शख्स ज़िना करता है तो उसको 80 कोड़े क्यों ना लगे, जब इस्लाम का यह हुक्म है। कोई चोरी करता है उसका हाथ कटे, अगर एक चोरी करता है क्यों उसका हाथ ना कटे। पर जब अल्लाह ने कह दिया कि तुम आवाज बुलंद करोगे, वला यशऊरून व अंतुम ला तशऊरून, आपको पता भी ना हो, जहल भी कोई उज़्र नहीं इस मामले में, उनको पता नहीं था। जहल का उज़्र भी अल्लाह ने मुर्तफा कर दिया, जहल अब उज़्र नहीं है। जहल का बहाना ना बनाना कि इनको पता नहीं था जी, शेखैन को नहीं पता था कि नबी की इज्जत करनी होती है। तो अल्लाह ने जब कह दिया कि आपके अमाल हफ्त हो जाएंगे, इनके अमाल हफ्त हो गए, और जिसका अमल हफ्त हो गया उसमें कलमा भी आ जाता है, उसमें ईमान भी आ जाता है, सब नमाजें, हिजरत, जिहाद, सब के सब बेअजर, यानी सीधा जहन्नमी, खत्म। अमेरिका में बैठा हुआ हसन अल्लाह यारी एक शख्स बाज नहीं आता और आए दिन वो अबू बकर सिद्दीक और हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर हर्जा सराई और ज़ुबान दराज़ी करता ही रहता है। अभी चंद दिन पहले उसने बहुत शोर मचाया और कहा उसने कि जनाब ये जो कुरान पाक की आयत है जो अभी मैंने पढ़ी है कि ए ईमान वालो, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ पर अपनी आवाज़ों को बुलंद ना करो और आपको बुलंद आवाज़ से ना बुलाओ जैसे बुलाते हो एक दूसरे को, अगर तुमने ऐसा किया तो तुम्हारे आमाल ज़ब्त हो जाएंगे। ये आया मुबारका तुम्हारी बुखारी में लिखा हुआ है। उसने कहा कि ये उस वक्त नाज़िल हुई कि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अबू बकर और उमर ने ऊंची आवाज़ में एक दूसरे से झगड़ा किया और फिर अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल कर दी। तो इससे पता चला कि उनके अमाल ज़ब्त हो गए हैं, उनके अमाल बर्बाद हो गए, उनका ईमान भी ख़त्म हो गया है, वो मोमिन ही नहीं, मुसलमान ही नहीं है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। यानी बात को कहाँ से कहाँ तक वो लेकर गया है। तो मेरे दोस्तों, हाँ मैं कहता हूँ कि बुखारी शरीफ किताब तफसीर में यह हदीस है कि बनु तमीम का जब वफ़द आया तो इस बात पे अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु में आपस में तनाज़ुर हुआ क्या कि इनके इलाके में किसको अमीर बनाया जाए। तो एक ने कहा, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला ने कहा कि फ़लाँ को अमीर बना दो, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि नहीं, उसके बजाय फ़लाँ को बनाना चाहिए। तो हज़रत उमर ने कहा कि आप तो बस मेरी बात का इख्तिलाफ़ करते हैं। उन्होंने फरमाया कि मैं इख्तिलाफ़ नहीं कर रहा, बल्कि जो मैं बेहतर समझ रहा हूँ मैं वो बता रहा हूँ कि वो जिसका आप नाम ले रहे हैं वो अमीर होने के लिए बेहतर नहीं है, बल्कि कोई और आदमी होना चाहिए। तो उनकी आवाज़ें कुछ बुलंद हो गई, अल्लाह ताला ने ये आयत मुबारका नाज़िल फरमाई। तो देखो, ये इस आयत के नाज़िल होने से पहले की बात है, और दुर्र मंसूर के अंदर एक हदीस है कि कानू यरफ़ऊना अस्वातहुम इंदा रसूलिल्लाह, इससे पहले लोग बुलंद आवाज़ से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में बातें कर लेते थे, क्योंकि नहीं वारिद नहीं हुई थी। तो लिहाजा बातें करते हुए कभी आवाज़ें जो है उनकी बुलंद हो जाती थी। जी हाँ, ये दुर्र मंसूर जिल्द 6 सफ़ा 86 में मौजूद है। तो अगर बातें करते हुए आवाज़ें बुलंद हो गई तो चूँकि नहीं वारिद नहीं हुई थी इसलिए हो गई। जब ये आयत नाजिल हो गई उसके बाद बताओ कि फिर किसी ने आवाज़ बुलंद की हो। ये तो ऐसे हुआ कि जैसे जब तक शराब की हुर्मत नाजिल नहीं हुई थी तो सहाबाई किराम इसको चूँकि थी ही हलाल तो वो पीते भी थे। फिर क्या हुआ कि एक दफ़ा नमाज के अंदर खलल भी आया, सारे वाक़यात हैं। फिर अल्लाह ताला ने आयत मुबारका नाजिल फरमाई कि जब तुम नमाज के वक्त के करीब हो तो फिर इसको ना पिया करो, और फिर बाद में इसकी मुकम्मल हुर्मत आ गई। तो अब अगर पिछले वाक़यात को लेकर, तहरीम ख़मर से पहले के वाक़यात को लेकर कोई किसी के ऊपर एतराज़ करे, जैसे कि हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला के बारे में भी एक तरह की एक रिवायत इस तरह से मौजूद है कि उन्होंने कोई चीज़ ऐसी पी जो कि जिससे नशा आ जाता है, तो उनके ज़हन के ऊपर थोड़ा सा खलल आया
اور پھر اس طرح کے واقعات ہوئے تو پھر وہ ساری آیتیں نازل ہوئی جن میں شراب کو ٹوٹلی حرام قرار دیا گیا. لہٰذا کوئی ان کے اوپر پہلی باتوں کی وجہ سے اعتراض کرے تو وہ احمق ہے. یہ ثابت کرو کہ بعد میں کسی نے ایسا کیا ہو. جب یہ آیت نازل ہو گئی میرے دوستو کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہیں کرنا ہے، تو اس کے بعد پھر ابو بکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ادب کا کیا عالم تھا. تو اسی بخاری شریف میں جہاں سے یہ حدیث حسن اللہ یاری نے اٹھائی، آگے یہ بھی لکھا ہوا ہے اسی حدیث کے اندر کہ پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اتنا آہستہ بولتے تھے، ڈر گئے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آئندہ اگر تمہاری آواز بلند ہوئی تو تمہارے اعمال ضبط ہو جائیں گے. تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں آہستہ بولتے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بسا اوقات پوچھنا پڑتا تھا کہ عمر ذرا اونچا بولو، پتہ چلے آپ کیا کہہ رہے ہو. جی یعنی بخاری کتاب التفسیر میں اسی حدیث کے تحت آگے یہ بھی لکھا ہوا ہے. تو یہ ہے ان کا احترام، یہ ہے ان کی تعظیم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور پھر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب، ان کا پھر حال یہ تھا کہ حاکم نے مستدرک کے اندر حدیث نقل کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پھر وہ کہتے تھے کہ یہ میرے پاس میری ہی اپنی تفسیر جو ہے تفسیر برہان القرآن، اس میں نے اسی آیہ مبارکہ کے تحت جو کو لکھا ہوا ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ حاکم نے کتاب التفسیر جلد 2 صفحہ 501 کے اندر یہ نقل کیا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق نے اس کے بعد عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم آئندہ میں آپ سے ایسے ہی بات کروں گا جیسے کہ کوئی کسی سے راز کی بات کہتا ہے، یعنی تاکہ دوسرے نہ سن لیں. میں آئندہ لا اکلمک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا اخ السرائر، میں ایسے بات کروں گا آپ سے جیسے کہ کوئی خفیہ بات کرتا ہے. اور اس کے بعد پھر جناب صدیق اکبر ایسے ہی بات کرتے تھے، اور ان کے احترام کا کیا عالم تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. صحیح بخاری کے اندر یہ بھی حدیث ہے حضرت صدیق اکبر کے فضائل کے اندر، کتاب الفضائل کے اندر، کہ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور جناب صدیق اکبر کا آپس میں کہیں کسی اور جگہ پر بیٹھے ہوئے کسی معاملے پہ ہوا، کوئی باتیں ہوئیں، تو حضرت صدیق اکبر نے تھوڑا سا ان کو اونچا بول دیا. وہ ناراض ہو کر گھر چلے گئے. پھر صدیق اکبر ان کو منانے کے لیے گئے اور وہ مانے نہیں. وہ تو جناب صدیق اکبر رسول پاک کے پاس آ گئے. بعد میں ان کو خیال آیا کہ میرا بھائی مجھ کو منانے آیا تھا اور میں مانا نہیں، تو وہ پھر دوڑے ان کے پاس، ان کے گھر میں گئے. پتہ چلا کہ وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے ہیں. گئے تو پہلے صدیق اکبر نے جا کر بتا دیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تھوڑا سا اونچا بول دیا عمر فاروق کو، عمر بن خطاب کو، اور بعد میں مجھے خیال آیا اور میں نے معذرت کی اور انہوں نے میری معذرت کو قبول نہیں کیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غفر اللہ لک یا ابا بکر، غفر اللہ لک یا ابا بکر، غفر اللہ لک. 3 مرتبہ کہا کہ میں تیرے لیے دعا کرتا ہوں کہ ابو بکر اللہ تعالیٰ تیری مغفرت کرے، اللہ تعالیٰ تیری مغفرت کرے. یعنی اگر اس نے تجھے تیری سوری کو نہیں قبول کیا تو میں تیرے لیے بخشش کی 3 دفعہ دعا کرتا ہوں. پھر کیا ہوا کہ اتنی دیر میں پھر حضرت صدیق اکبر جو تھے، حضرت عمر آگے تھوڑی دیر کے بعد یہ بیٹھے ہوئے تھے کہ حضرت عمر آ گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے جلال کے ساتھ بولے اور آپ نے فرمایا کہ مجھے وہ وقت یاد ہے کہ جب سارا مکہ مجھے کہتا تھا کذبتا کذبتا کذبتا، اس وقت اکیلا ابو بکر تھا جو مجھے کہتا تھا صدقتا صدقتا صدقتا. تو فہل انتم تارکو لی صاحبی، تم میری وجہ سے میرے صاحب کو، میرے ساتھی کو چھوڑو گے کہ نہیں چھوڑو گے. حدیث میں ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ ناراض ہوئے تو ابو بکر صدیق نیچے بیٹھ گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آ کر بیٹھ گئے اور وجسا علی رکبتیہ، اور اپنے گھٹنوں کے اوپر جھک گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یوں ہاتھ جوڑ کر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ، میں نے ہی عمر کے اوپر تھوڑا آواز اونچا کی تھی اور میں نے اس کو زیادہ ڈانٹ دیا تھا، تو اگر وہ ناراض ہو گئے تو کوئی بات نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ ان پر زیادہ ناراض نہ ہوں اس لیے کہ پہل میں نے کی تھی. تو یعنی صدیق اکبر نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یوں اپنے گھٹنے ٹیک کے نیچے اور ہاتھ جوڑ کے اس طرح سے حضور کی بارگاہ میں اپنا مدعا پیش کیا. تو شیخین کریمین کے احترام رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا باتیں کہاں تک میں سناؤں. تو خدا کا خوف کرنا چاہیے حسن اللہ یاری کو
کہ حدیث کو کس انداز میں وہ پیش کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ان کے اعمال ضبط ہو گئے، ان کا ایمان ختم ہو گیا، یہ پہلے کی باتیں ہیں جب یہ آیتیں نازل نہیں ہوئی تھی. جب یہ ہو گئی تو پھر ان کے اس کے بعد کا احترام کیا عالم تھا، ذرا وہ بھی بیان کر دو. لیکن ایک بندہ ہے ہی بغض کا مارا ہوا، تو اس کا کیا علاج کیا جائے؟ حسد جب دل میں آ جاتا ہے تو پھر اس کی وجہ سے انسان کچھ بھی بولتا چلا جاتا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں سے حسد نکالے. شیخین کریمین کا، حضرت صدیق اکبر کا، حضرت عمر فاروق کا رضی اللہ تعالیٰ عنہما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.